मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। देखिए, इंसानी रवैये पर आजकल बड़ा काम हो रहा है, क्योंकि ये इंसानी लाइफ का मेजर कंपोनेंट है और ज़ाहिर है हमारे रवैयों में काफ़ी तब्दीलियाँ आई हैं, बल्कि खराबियाँ आई हैं, बल्कि बिगाड़ आया है। तो इस पर काफ़ी तबसरे भी चल रहे हैं, बातें भी होती हैं। जिस तरह सोशल मीडिया के बारे में बातें होती हैं कि जनाब वो सोशल मीडिया माशरे का बेड़ा गर्क कर रहा है, सोशल मीडिया जो ना वो जो नस्ल का बेड़ा गर्क कर रहा है, सोशल मीडिया जो ना वो हमारी सोसाइटी का बेड़ा गर्क कर रहा है। ऐसा हरगज़ नहीं है, ऐसा नहीं है। सोशल मीडिया एक सोचे ज़रा कि है क्या चीज़ है। ये एक इंस्ट्रूमेंट है, एक टूल है, नथिंग मोर देन डैट। एक टूल है, बाकी टूल भी हम अप्लाई करते रहे हैं सदियों से। कोई ना कोई टूल जो है ना वो हम इस्तेमाल करते रहे हैं सदियों से। तो ये भी एक टूल है, नथिंग मोर देन डैट। अब टूल को अप्लाई कैसे करना है ये हमारी सोच पर डिपेंड करता है। टूल को कैसे अप्लाई करना है हमारी सोच पर डिपेंड करता है। ये तो आपको बेस लाइन तो आपको पता चल गया कि ये एक टूल है। जैसे देखें ना, हम अपलोड करते हैं ऐप को, हम डाउनलोड करते हैं ऐप को, कोई चीज़ डाउनलोड करते हैं या अपलोड करते हैं, ये सब हम सबको पता है। तो इसका मतलब है कि हम करते हैं। हमारे पीछे क्या चीज़ है? हमारे पीछे एक सोच है जो ये सारा काम कर रही है। और सोच बनती कैसे? सोच का सोर्स कौन सा है? कहाँ से सोच आती है? कहाँ से सोच हमारी आती है? कौन से फैक्टर हैं जो उस पर इम्पैक्ट रखते हैं हमारी सोच पर? ये हमारे लिए मेरे ख्याल में इस पर सोच विचार भी, फिक्र भी होनी चाहिए और ये इसके बारे में बातचीत भी होगी इंशाल्लाह। ये देखें, सोच हमारी सबसे पहले देखते हैं कि कैसे बनती है, इसका सोर्स क्या है। हमारी सोच के दो सोर्स है। एक सोर्स जो ना इन्वायरमेंट है, माहौल जिसको महफिल कहते हैं, और दूसरा सोर्स हमारा ये दिल बहुत बड़ा सोर्स है हमारी सोच पर, जो इम्पैक्ट रखता है, सोच पर जो असर डालता है। यानी सोर्स कितने हुए? दो। एक माहौल या महफिल और दूसरा सोर्स क्या? हमारा दिल। ये दो सोर्स हैं। अब मैं इसकी तरफ मज़ीद गुफ्तगू करने लगा हूँ कि कैसे। अब माहौल वो कैसे सोर्स है कि देखिए, माहौल से हम इनटेक करते हैं कानों के ज़रिए। माहौल से इनटेक करते हैं कानों के ज़रिए। कोई बात सुनते हैं, आंखों से कोई बात देखते हैं, इसका इम्पैक्ट, इसका असर फौरी तौर पर हमारे दिमाग पर जाकर हिट करता है। फौरी तौर पर हमारे दिमाग पर हिट करता है कि देखें, जो ही कोई अच्छी या बुरी बात हम कानों से सुनते हैं या आंखों से देखते हैं तो फौरी तौर पर हमारे दिमाग पर एक मैसेज जाता है। वो मैसेज वहाँ जाकर क्या करता है? उस मैसेज के नतीजे में केमिकल रिएक्शन होती है दिमाग पर, और जो केमिकल रिएक्शन होते हैं उसके नतीजे में एक इमेज बनती है, एक फिल्म बनती है जिसको हम सोच कह रहे हैं। अब अच्छी बात क्यों करता है? मेरे कानून को भली लगती है, या अच्छी बात को कर रहा है, या अच्छा को पहलू उसका एक्शन जो है ना नजर आ रहा है मुझे आंखों से, तो जाहिर है हमारा उसका डायरेक्ट दिमाग पर असर होगा। और दिमाग पर क्या करेगा? दिमाग महसूस करेगा, दिमाग में मैसेज जाएगा, दिमाग में केमिकल रिएक्शन होंगे, दिमाग में इमेज बनेगा, अक्स बनेगा, फिल्म बनेगी। उसके नतीजे में हमारी सोच बनेगी, हमारी सोच अच्छी हो जाएगी। ऐसा ही होगा कि नहीं? अच्छी चीज़ जो इनटेक की है हमने कानों के जरिए, अच्छी चीज़ जो इनटेक की है हम आंखों के जरिए, तो ऐसा हुआ ना। अगर उसके बदले कोई बुरी बात हम देखते हैं, खुदा न खास्ता को गाली गलौज तक भी हमारे पास पहुंचती है, या हमें कोई बुरा भला कह रहा होता है, तो देखें पोजीशन किस तरह। इसका अंदाज़ा बड़ी जल्दी होता है हमें कि फौरी तौर पर रिएक्शन होता है। रिएक्शन कैसे होगा? ज़ाहिर मैसेज दिमाग को गया है, दिमाग में क्या हुआ? केमिकल रिएक्शन हुए, उसके नतीजे में उसमें तो आप देखें हमारे इंडेक्स पर भी आ रहा होता है। इंडेक्स क्या चीज़ है? ये चेहरा, उस पर भी आ रहा है। गुस्सा नहीं आ रहा होता, रिएक्शनरी नहीं हो जाते हम। ऐसा ही है कि नहीं? ऐसा
یہ تو سائنس نے اب ثابت کر دیا ہے کہ ہر ایکشن کے پیچھے یہ ایکشن ہے. تو بھلا جو آپ کریں گے اس کے نتیجے میں آپ پر بھی اس کا، اگر آپ کسی کو امپیکٹ دے رہے ہیں اس طرح کا، اس طرح تاثر دے رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں سادہ سا لینگویج کہ تاثر دے رہے ہیں کہ ہم کو اچھی بات اس سے کرنا چاہ رہے ہیں یا اچھی بات کا ثبوت دینا چاہ رہے ہیں، تو ڈیفینیٹ اس کا ریفلیکشن ہمارے اوپر بھی آئے گا. ریفلیکشن تو تبھی آتا نا کہ آپ نے ہٹ کیا اس کے دماغ کو، اس کے دماغ میں ریئیکشن ہوئے، اس کے دماغ میں ریئیکشن کے نتیجے میں اس کی سوچ فوری طور پر ریکٹ کرے گی اور الٹیمیٹلی کیا ہوگا، غصہ آئے گا. غصہ آیا اور غصے کا اس کے دماغ پر تو اثر ہوا، اس کی صحت پر تو اثر ہوا، اس کا ریفلیکشن ہم پر نہیں پہنچے گا. تو یہ ایک سائیڈ ہے، ایک ٹریک ہے، ایک سورس ہے ہماری سوچ کے بننے کا. دوسرا سورس کہاں؟ دوسرا سورس ہمارے دل میں. یہ دل جو نا، یہ دل جس کے بارے میں قرآن پاک میں کہا گیا کہ آپ کے جسم کے اندر ایک ایسا خون کا لوتھڑا ہے، ایسا گوشت کا ٹکڑا ہے، اس میں اگر خرابی آتی ہے تو پورے جسم میں خرابی آتی ہے، اور اس میں اگر بہتری آتی ہے پورے جسم میں بہتری آتی ہے. یہ قرآن پاک کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں ہم کہتے ہیں عام زبان میں بھی تو آپ کا تو دل ہی میلا چلا ہو چکا ہے، آپ کا دل کالا ہو چکا ہے، کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ یہ عام لینگویج ہوتی ہے. کیوں؟ دل میں بغض ہو، دل میں نفرتیں ہوں، دل میں اگر اس قسم کی شک و شباب والی باتیں، وہم گمان والی باتیں ہوں، دل میں غرور ہو، تو ظاہر ہے اس کا امپیکٹ ڈائریکٹ دماغ میں ہوتا ہے. کیسے کہ دائرہ دماغ کو میسج آ رہا ہے اور دماغ میں کیمیکل ریئیکشن ہو رہے ہیں اور دماغ میں امیج بن رہا ہے، اس کے نتیجے میں ہماری سوچ بن رہی ہے. الٹیمیٹلی ایسا ہوگا. تو دو سورس میں نے بتائے ہیں سوچ بننے کے. تو اب ہماری سوچ تو بن گئی. سوچ کرتی کیا ہے؟ سوچ ہماری کیا کرتی ہے؟ سوچ ہماری کرتی ہے، یہ کمانڈ کرتی ہے ہماری کمیونیکیشن پر. کس پر کمانڈ کرتی ہے؟ ہماری کمیونیکیشن پر کمانڈ کرتی ہے سوچ. اور کمیونیکیشن کس پر کمانڈ کرتی ہے؟ ہمارے بیہیویئر پر. اور بیہیویئر کس پر کمانڈ کرتا ہے؟ پورے معاشرے پر، پوری سوسائٹی پر. تو آپ دیکھیں ٹو ٹریک یا ٹو وے ہے کہ ایک راستہ میں نے بتایا کہ ہم انٹیک کر رہے ہیں اور دوسرا راستہ میں نے بتایا کہ ہم بھی معاشرے پر اثر انداز ہو رہے ہیں کہ نہیں؟ ہماری سوچ معاشرے پر اثر انداز ہوتی ہے، ایسا ہے کہ نہیں؟ تو اب یہ ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم نے اچھا کرنا ہے یا برا کرنا ہے، ہم نے اچھا سوچنا ہے یا برا سوچنا ہے. یہ ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے. واضح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس پر انسان واحد کائنات کی مخلوق ہے جس کو آپشن کے ساتھ پیدا کیا ہے. اچھا کریں گے اپنے لیے، برا کریں گے اپنے لیے، ہے نا؟ اللہ کے پاس صرف ترازو ہے، پرکھ ہے. پرکھ کہتے ہیں پرکھنے، اس کو پرکھنے کا ایک ان کے پاس ترازو ہے. وہ کہتے ہیں کہ اچھا کریں گے اس کے نامہ مال میں اچھا لکھا جائے گا اور برا کریں گے تو اس کی پنشمنٹ ملے گی. یہی بات ہوئی ہے نا. تو یہ سارا ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے. ہم پر کیا ڈپینڈ کرتا ہے؟ ہماری سوچ پر ڈپینڈ کرتا ہے. تو باخدابی تو ہماری سوچ ہی آزاد نہیں. ہماری سوچ آزاد ہوگی تو ہمارا بیہیویئر آزاد ہوگا، اور بیہیویئر اگر آزاد ہوگا تو ہمارے ایکشن یا عمل جو ہوتے ہیں، عمل جو ہوتا ہے ہمارا، وہ آزاد ہو جائے گا. تو ہماری سوچ ہی ہے آزاد نہیں ہے. ہم نے سب سے پہلا کام دنیا میں اپنی سوچ کو آزاد کرنا. کس چیز کو آزاد کرنا ہے؟ سوچ کو. یہ سوچ ایسی چیز ہے کہ مجھے موقع ملا، ابھی میں خانہ کعبہ سے آ رہا ہوں، مجھے موقع ملا تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں تو 50 کے قریب تو میں بھی عورتوں سے ٹکرایا ہوں گا. تو ہزاروں لوگ عورتیں مرد آپس میں ٹکرا رہے ہیں. کسی کو کسی سے کوئی شکایت نہیں ہے، کسی کو کسی سے کوئی شکایت ہی نہیں ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ سوچ اس پروفائل پر جا چکی ہے، سوچ اس پروفائل پر جا چکی ہے کہ نیچے آنا اس کا مشکل ہے. باخدا سوچ اس لیول پر جا چکی ہے کہ کسی کو کسی سے کوئی غرض نہیں ہے.
ایون اپنے جسم سے بھی کسی کو غرض نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے سارا بیڑا گرک ہمارا سوسائٹی کا ہماری سوچ نے کیا ہے. وہاں جا کر میں پہلے بھی سوچ پر بہت لیکچر دیے ہیں، لیکن وہاں جا کر بڑی پرفیکشن آئی کہ باخدا کسی کو کوئی شکایت ہی نہیں ہے کسی سے، مرد ہو عورت ہو، صرف سب کا ایک ہی گول، ایک ہی سوچ، ایک ہی کام ہے کہ جناب ان کی پروفائل اس لیول پر جا چکی ہے کہ وہ پروفائل نیچے آئے گی تو کسی سے گلا شکوہ کریں گے، پروفائل نیچے آئے گی تو لوگوں کی شکایتیں کریں گے، پروفائل نیچے آئے گی تو یہ باتیں کریں گے اس نے مجھے چھیڑا ہے یا میں نے اس کو چھیڑا ہے. یہ باتیں کب کریں گے ہم؟ یہ کب باتیں کریں گے؟ اس کا مطلب ذہن فارغ ہو، اس کا مطلب ہے ذہن فارغ ہو، انسان فارغ ہو، انسان کام نہ کر رہا ہو تو پھر وہ ایک دوسرے کی شکایتیں، پھر ایک دوسرے کے گلے شکوے، پھر ایک دوسرے پر اعتراضات، بلکہ ایک دوسرے پر عیب لگانے. ایسا نہیں ہے؟ یا بندہ وہم اور گمان میں چلا جاتا ہے یا شک کرنا شروع کرتا ہے. یہ سارے فارغ رہنے کی باتیں. آپ کام پر توجہ دیں، باخدا کبھی بھی آپ کے ذہن میں یہ چیزیں نہیں ہیں. ہم اپنے کام پر توجہ نہیں دینا چاہتے، ہم بابا اپنا پیج کھولنے نہیں چاہ رہے، ہم اپنا صفحہ پڑھنے نہیں چاہ رہے، ہم اپنی اصلاح کرنے نہیں چاہ رہے. اسی وجہ سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہم دوسروں پر گلے شکوے، دوسروں پر اعتراضات، دوسروں کے بارے میں رائے دینا، بلکہ دوسروں پر تنقید کرنا، بلکہ تنقید بھی ایسی کرتے ہیں بغیر سوچے، بغیر سمجھے، بغیر جانے، بغیر کسی کے حالات و واقعات جانے کسی پر رائے دے دیتے ہیں، بلکہ ٹھوک ٹھاک کے تنقید کرتے ہیں. ایسی تنقید کرتے ہیں جیسے اس سے وہ تنقید کرنے والا ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے اس سے بڑا کوئی کائنات میں فلاسفر نہیں ہے اور اس کے بارے میں کوئی نہیں بہتر جانتا. یا تو یہ نتیجہ نکل رہا ہے یا یہ نتیجہ نکل رہا ہے کہ ساری دنیا میرے مطابق ہو جائے گی، یا ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو ساری دنیا وہ میرے مطابق ہو، یا پھر اس سے بڑھ کر غلطی ایک اور کر رہے ہیں کہ جناب جو میں کہہ رہا ہوں، جو میں جانتا ہوں، اس سے بہتر دنیا میں کوئی نہیں جانتا. یہ ہمارے اندر بگاڑ کی نشانیاں میں بتا رہا ہوں. ہمارے اندر یہ بگاڑ ہے کہ ہر بندہ میرے مطابق ہو جائے. کیوں بھائی؟ اللہ نے ہر انسان کو علیحدہ شعور، سمجھ، ادراک دیا ہوا ہے. میرے مطابق کیوں ہو جائے؟ سوالیہ نشان نہیں ہے، سائن آف انٹروگیشن نہیں ہے یہ کہ میرے مطابق کیوں ہو جائے. جبکہ اس کو علیحدہ اللہ نے ہیڈ دیا، اس کو علیحدہ اللہ نے سوچ دی، اس کو علیحدہ اللہ پاک نے شعور دیا، اس کو علیحدہ اللہ پاک نے ادراک دیا. وہ جب اس کے پاس اپنے پاس سمجھ بوجھ ہے، اپنے پاس ہیڈ ہے اور اس کا جواب دے بھی وہ ہے، تو میرے مطابق کیوں ہو جائے؟ یا سارا کچھ مجھے ہی پتا ہے. اس سے بڑی غلطی کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی کوئی غلطی ہو سکتی ہے کہ سارا کچھ مجھے پتا ہے؟ ایسا ممکن ہے؟ یا اپنے گھر بیٹھے ہی ہم جناب لوگوں پر شک کر رہے ہوتے ہیں. یہ شک بھی گناہ میں آتا ہے، یہ عیب لگانا بھی گناہ میں آتا ہے. لیکن اس کے پیچھے ہماری سوچ ہے، اور اس کے پیچھے سوچ تب ہے جب ہم فارغ ہیں، ہم ورکنگ میں نہیں ہیں، ہم کام نہیں کر رہے. اگر کام کر رہے ہیں، دیکھیں نا وہاں جو خانہ کعبہ میں وہ کوئی عبادت کا پہلو تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ عبادت کے لیے جاتے ہیں صاحب، لیکن سوچیں ذرا وہ ایک پریکٹس یا ایک پرفارمنس ہے. یعنی ہر انسان ورکنگ میں ہے، ایسا نہیں ہے. تبھی کسی کو کسی سے گلا نہیں ہے نا، تبھی کسی کو کسی سے شکایت نہیں ہے، تبھی کسی کو کسی کی طرف وہ توجہ ہی نہیں ہے. توجہ خانہ کعبہ کی طرف ہے. مرکز ادھر چلا گیا سوچ کا. جب مرکز ادھر چلا گیا اور آپ کیا کر رہے ہیں فزیکلی؟ آپ ورکنگ میں ہیں. ورکنگ نہیں کر رہے ہوتے؟ جو 7 چکر لگا رہے ہیں ورکنگ ہے نا. تو جب آپ ورکنگ کریں گے دنیا میں بھی، ڈیفینیٹ آپ کے وہم و گمان، آپ کے اندر شک، آپ کے اندر لوگوں پر عیب لگانا، لوگوں سے گلے شکوے کرنے، یہ چیزیں آپ کے دل میں جنم نہیں لیں گی. دل نے تو پھر کمانڈ کرنا ہے اوپر.
कहते नहीं बाबा बुल्ले शाह, कर लै दिल की सफाई अगर रब चाहिए। जितने औलिया कराम हैं, जितने भी अल्लाह के प्यारे वली हैं, सब ने दिल पर जोर दिया, सब ने दिल की बात की है, दिल से बात की है। इसका मतलब दिल बहुत अहम इंस्ट्रूमेंट है हमारी बॉडी में। तो दिल को अगर साफ रखें, दिल को साफ रखें, अच्छी महफिल में बैठें और ज़बान पर अच्छे अल्फाज हों, तो माशरा अच्छा नहीं कायम कर सकते। तो ये किसके बस में है? हमारे बस में नहीं है, हमारे बस में है। देखें, पाकिस्तान का सिस्टम हम नहीं बदल सकते। ये 1849 में जो हमें मिला था, 1849 में अंग्रेज ने ये बनाया सिस्टम, एज इट इज चल रहा है। इसको ना तो किसी माई के लाल ने चेंज किया, ना किसी ने चेंज करना है। और भाई सिस्टम हम नहीं चेंज करते, हम अपनी लबो लहजा तो चेंज कर सकते हैं, हम अपना रवैया तो चेंज कर सकते हैं, हम अपनी रवश तो चेंज कर सकते हैं। हम लोगों को इज्जत देना तो सीखें, ये तो हम कर सकते हैं। लोगों की इज्जत तो कर सकते हैं कि नहीं? लोगों को दाद देना तो सीखें, लोगों को दाद दे सकते हैं कि नहीं? भाई लोगों को अप्रिशिएट कर सकते हैं या नहीं कर सकते? हमारे बस में है कि नहीं बस में? हम ये काम छोड़कर या दूसरों पर ऐब लगाते हैं, या दूसरों के बारे में शक की बिना पर बातें करते हैं, या हमारे अंदर वहम व गुमान, और वहम व गुमान इस लेवल पर चले जाता है, बाज़ दफ़ा गरूर या शर की तरफ चले जाता है। हम इस तरफ तवज्जो दे रहे हैं, जो एक्चुअली जिस पर तवज्जो देनी चाहिए वो हमारी अपनी सलाह है। हम अपनी सलाह करेंगे तो पूरी दुनिया की सलाह हो जाएगी। हम अपने बारे में सोचेंगे तो हमारे अंदर बेहतरी आएगी, हमारी सेहत बेहतर होगी। तो आज के बाद हमने अपने बारे में सोचना, अपनी सेहत बेहतर करनी है, अपनी जो सोच है उसको बेहतर करना है। अपनी इस्लाह करेंगे तो माशरे की इस्लाह आपको नजर आएगी। तो ये सब कुछ हम पर डिपेंड करता है, हमारी ज़बान पर, हमारे लबो लहजे पर, हमारे बॉडी लैंग्वेज पर, हमारे रवैये पर डिपेंड करता है। तो ये चीज़ों को हमने दुरुस्त करना है, इस एंगल को हमने बेहतर तरीके से देखना है, ताकि हम जो ना ये किस्म की चीज़ों से बच सकें जो चीज़ें माशरे में बिगाड़ पैदा कर रही हैं। मैं तो कहता हूँ ऐप लगाने हूँ, ऐप देखने हूँ, तो सबसे पहले हमें अपने ऐप देखनी चाहिए। लेकिन अपने ऐप भी आपको उस वक़्त नज़र नहीं आएंगे जब आप वर्किंग में होंगे। किसी के ऐप की तो बात की बात है, वो तो सेकेंडरी है, सानवी है। किसी का ऐप तो सानवी है ना, उसके बारे में ना तो हमसे पूछा जाएगा, ना किसी के बारे में कोई किसी से कोई जवाबदेह है। लेकिन अपने ऐप के बारे में तो हम जवाबदेह है ना। मैं कहता हूँ बाखुदा अगर वर्किंग में चले जाएं तो हम अपने बारे में भी कभी भी नहीं सोच सकते। तो लिहाजा अपनी सोच को हमने काम पर लगाना है, और वो काम अपने लिए वो हम करते हैं, लेकिन वो काम माशरे के काम आता है, और माशरे की वेलफेयर होती है, और माशरे की बेहतरी होती है। और सारी कायनात को समेटें, अगर सारे कुरान को अगर समेटें तो दूसरे के भले में हमारा भला है, दूसरों की खैर में हमारी खैर है। बस इतना।